अस्सलाम वालेकुम डियर टीएल्स। सीरत नबी के सिलसिले की आज हमारी अगली प्रेजेंटेशन है और आज का सेशन हमारे लिए प्रेजेंट करने जा रहे हैं ग्रुप 4। और ग्रुप 4 की तरफ से आज जो प्रेजेंटर हमारे साथ हैं उनकी कैप्टन सहरिश है। अस्सलाम वालेकुम सहरिश। वालेकुम अस्सलाम। आई होप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम सीरतुल नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो हिस्सा प्रेजेंट करने वाले हैं वो उनकी एज 43 से लेके 50 तक है। अ, बहुत ही कीमती और एक ऐसे साल है, वैसे तो उनकी जिंदगी का हर लम्हा हमें बहुत कुछ सिखाने के लिए है, मगर ये ऐसे साल हैं और ऐसा है कि हमें उससे सीखने को बहुत कुछ मिलता है। तो मुझे उम्मीद है कि हम इससे बहुत कुछ सीखेंगे। जो मेरा मेन टॉपिक है वो है एक्सेप्टेंस ऑफ इस्लाम बाय हजरत हमजा रज़ी अल्लाह अन्हु एंड हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, और टोटल बाइकआउट यानी कि हजरत हमजा का ईमान लाना, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु का ईमान लाना और मुकम्मल बाइकआउट जो कि हुआ था। जो हमने लास्ट अपनी सीरा प्रेजेंटेशन जहाँ पे छोड़ी थी, वहाँ पे हम सबको पता है कि दावत का आगाज हो चुका था। दावत का आगाज बहुत वक्त पहले ही हो गया था, मगर मैं जिस दावत की बात कर रही हूँ वो दावत है खुलेआम दावत। सबको सामने दावत दी गई और इसके बाद जो है हमने ये भी सुना था कि जुल्म और जोर का जो सिलसिला है वो इतना ज्यादा बढ़ गया था कि दस्तरेजी तक बात आ गई थी। और जब दस्तराजी हुई तो वो सिर्फ मुसलमानों तक, उस वक्त के मोमिनीन तक वो नहीं थी, बल्कि दस्तराजी जो है हमारे नबी तक भी आई। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की जो साजिशें थी वो दिन ब दिन जोर पकड़ती जा रही थी। कभी सोशली उनको इन्फ्लुएंस किया करने की कोशिश की जाती थी, कभी पॉलिटिकली, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से। जब हम देखते हैं कि सोशली किस तरह से इनको इन्फ्लुएंस किया गया, तो सारा का सारा खानदान आ जाता था उनके चचा हजरत अबू तालिब के पास और उन्हें डिफरेंट तरीकों से जो है वो मनाने की कोशिश करता था, धमकियां दिया करता था। और इतना ज्यादा वो होता था कि अबू तालिब जब अपने भतीजे की मोहब्बत में जब उन्हें रोकने की कोशिश करते थे, पर मेरे नबी ने ये बात कह दी थी कि अगर मेरे एक हाथ पे चांद और एक हाथ पे सूरज रख दिया जाए तब भी मैं इसी दीन पे कायम रहूंगा। तो आगे जब हम ये देखते हैं कि कुरैश जो है फिर से एक बार आते हैं हजरत अबू तालिब के पास, देखते हैं हमारी पिछली धमकी से कुछ भी नहीं हुआ, तो यहाँ पे वो पॉलिटिकली सोशली मोहब्बत से जरा बात करने की कोशिश करते हैं। वो करते ही है कि वलीद बिन मुगीरा जो है उसके एक बेटे अम्मारा को लेके अबू तालिब के पास पहुंचते हैं और उनसे कहते हैं कि ये कुरैश का सबसे खूबसूरत बच्चा है, आप एक काम करें कि इसे खुद रख लें और अपने भतीजे को मेरे हवाले करते हैं, यानी हमारे हवाले करते हैं, फिर हम जो चाहे इसके साथ करें, हमें बर्दाश्त नहीं होता कि वो हमारे खुदाओं को बुरा भला कहता है। हजरत अबू तालिब, क्योंकि हम जानते हैं कि वो उनसे बहुत ज्यादा मोहब्बत करते थे, वो कहते थे ये कितना ही बुरा सौदा है। उन्होंने कहा ये कितना ही बुरा सौदा है कि तुम मुझसे कह रहे हो कि मैं तुम्हारा बेटा पालूं और अपना भतीजा तुम्हारे हवाले कर दूं। ये बात भी नहीं बनी। और जब ये बात भी नहीं बनी तो कुरैश ने सोचा कि अब बात आराम से नहीं हो रही, तो हम कत्ल करने की साजिशों पे आ जाते हैं। डिफरेंट डिफरेंट चीजें की गई और जब डिफरेंट डिफरेंट चीजें की गई तो उसमें सबसे ज्यादा अगर किसी बंदे की बात की जाती है तो उकबा बिन अबी मुईत, ये एक ऐसा शख्स था जिसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को डिफरेंट तरीकों से जो है वो ईजा पहुंचाने की कोशिश की। एक बार वो नमाज पढ़ रहे थे और उन्होंने उनके गले में चादर को इस तरह बांधा कि उनकी आंखें बाहर को आ गई। अबू लहब और उसका बेटा, वो डिफरेंट तरीकों से, अब अबू लहब की बात की जाए तो वो भी रिश्ते में आ रहा है। उसका बेटा, अगर किसी ने लास्ट सेशंस अटेंड नहीं किए तो अबू लहब के जो दोनों बेटे थे वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद थे। पर जैसे ही दावत की बात आई तो उन्होंने जो है वो उनकी बेटियों को तलाक दे दी, डिवोर्स कर दिया। अब जो उनका बेटा था उतैबा, एक बार जो है वो उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे उस बंदे ने थूक दिया। आया वो थूक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक नहीं पहुंची, मगर फिर भी जो है आप सोचें कि कितना मेंटली प्रेशराइज किया जा रहा है। ये वो ये वो नबी हैं या ये वो हैं जिसे सब सादिक को अमीन कहते हैं, उनकी बात मानी जा रही है। और अब जब
اور اب جب یہ والی ساری بات ہوتی ہے، kindly mute your mics. اور اب سب یہ والی بات آتی ہے، جب یہاں تک پہنچایا جاتا ہے، اسلام کو آگے بڑھایا جاتا ہے، تو یہ سب ان کے خلاف کھڑے ہو گئے، یہاں تک کہ انہیں ایزا رسانی بھی کی گئی. کتنی بری طریقے سے جو ہے وہ ان تک ان کو لایا گیا. ایون ہمیں جب ہم پچھلی پریزنٹیشن لے رہے تھے تو انہوں نے ہمیں ایک واقعہ بھی بتایا تھا کہ ایک بار جو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب طواف کر رہے تھے تو ایک شخص نے اتنی بری طرح سے جو ہے وہ ان پہ حملہ کیا، اور جب لوگوں نے چلایا کہ اپنے ساتھی کو بچاؤ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو ہے وہ دوڑ کے ان تک آئے اور انہیں بچانے کی کوشش میں وہ سارے کے سارے قریش کے لوگ جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایزا پہنچانے کے لیے آئے تھے، وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہ وہ پلٹ پڑے. اور نہ صرف وہ ان پہ پلٹ پڑے، انہوں نے اتنی بری طرح انہیں ایزا پہنچایا، اتنی بری طرح ان پہ ایزا پہنچایا کہ وہ بے ہوش بھی ہو گئے. اور جب انہیں لے جایا گیا، جب وہ شام میں ان کو ہوش آیا، ایون ان کے نا بالوں پہ 4 چوٹیاں بندھی رہتی تھی. وہ حضرت اسما بتاتی کہ ہم ان کی چوٹی کے جس بال کو چھوتے تھے وہ باہر کو آ جاتا تھا. شام جب وہ ہوش میں آئے تو انہوں نے یہ نہیں پوچھا کہ میرے ساتھ کیا ہوا، مجھے کتنی چوٹ لگی. انہوں نے کہا میرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیسے. یہ محبت تھی اس وقت کے مومنین میرے نبی کے ساتھ، اور یہ ساتھی تھے میرے نبی کے. تو جب یہ ساری چیزیں ہوتی چلی گئیں، پھر ایک وقت آیا، ایک بار، 2 بار، 3 بار ابو جہل جو ہے وہ اپنے ایکشن سے باز نہیں آ رہا تھا. اس نے یہ سوچ لیا تھا کہ میں کبھی بھی اس چیز سے جو ہے وہ باز نہیں آؤں گا. اور کوہ صفا کے قریب جب ایک بار میرے نبی کہیں جا رہے تھے تو اس نے جو ہے وہ بیچ راستے میں نہ صرف انہیں روکا، ان کو برا بلا کہا اور بہت بری طرح کہا. اور کیونکہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسی چیزوں کا جواب نہیں دیتے تھے، وہ خاموشی سے پلٹ گئے. تو اسے یہ بات اتنی سخت بری لگی کہ اس نے ان کو جو ہے وہ بری طریقے سے مطلب ان کے کالر سے پکڑنا اور ان کو بری طرح جھنجھوڑنا. تو ایک دور سے جو ہے وہ ایک لونڈی تھی کوہ صفا پہ، وہ اس چیز کو دیکھ لی. وہ لونڈی جو ہے وہ حضرت حمزہ کی تھی، اور جب وہ اس لونڈی نے یہ چیز دیکھی تو اسے سخت برا لگا، بہت ہی زیادہ برا لگا. اور ہوا یہ کہ جب حضرت حمزہ اس وقت شکار پہ گئے ہوئے تھے، اور جب بھی وہ شکار پہ جاتے تھے وہ 6 7 8 دن وہاں پہ رہتے تھے. جب وہ شکار سے واپس آئے تو اس لونڈی نے جو ہے وہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو یہ بات بولی کہ کیا اب یہ ہو گیا ہے کہ تم اپنے بھتیجے کو بچا نہیں سکتے. تو حضرت حمزہ نے ان سے پوچھا کہ کیا ماجرا ہوا ہے، اس طرح سے کیوں بات کر رہی ہو. تو انہوں نے اس بات کا جواب دیا کہ انہوں نے سارا واقعہ بتایا. اس لونڈی نے سارا واقعہ جو ہے حضرت حمزہ کو بتایا. حضرت حمزہ، اچھا سوال یہ ہے کہ حضرت حمزہ تھے کون؟ حضرت حمزہ جو ہے وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے، اور نہ صرف چچا تھے، سب سے چھوٹے چچا، وہ ان کے دودھ شریک بھائی بھی تھے، یعنی رضائی بھائی بھی تھے. کیونکہ وہ چھوٹے تھے تو سب سے چھوٹے چچا، تو اس لیے ان کے جو ہے وہ ہی واز دا فاسٹر بردر اینڈ ہی واز انکل آف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. اب جب یہ والا سارا قصہ ہوا تو حضرت حمزہ کو جو ہے وہ سخت غصہ آیا. جب ابو جہل کو انہیں سخت غصہ آیا تو وہ سب سے طاقتور بھی تھے، مضبوط بھی تھے، وہ گئے اور ان کا جیسے ابو جہل کا سامنا ہوا، انہوں نے جو ہے وہ مسجد الحرام میں داخل ہو کر ابو جہل کے سر پہ کھڑے ہو کے اس کا کالر پکڑا اور زوردار جو ہے نا وہ ایک کمان ان کے سر پہ دے کے مار دی. مطلب وہ ابھی شکار سے آئے تھے، ان کے ہاتھ میں کمان تھی، انہوں نے زوردار ابو جہل کے سر پہ دے کے مار دی اور اس سے سوال کیا، اسرین پر خوشبو لگانے والے بزدل، تو میرے بھتیجے کو گالی دیتا ہے حالانکہ میں بھی اسی کے دین پر ہوں. اس وقت حالانکہ وہ ایمان نہیں ہے، بس اس وقت یہ بات تھی کہ وہ اپنے بھتیجے کو پروٹیکٹ کر رہے تھے، وہ ان سے اتنی محبت کرتے تھے کہ وہ ان کو پروٹیکٹ کرنا چاہ رہے تھے. تو اس پہ انہوں نے کہا کہ میں بھی اسی دین پر ہوں اور تو میرے بھتیجے کو گالی دیتا ہے. اب اس وقت جو ہے وہ جتنا بھی خاندان تھا، یعنی کہ
قبیلے بنو مخزوم کا خاندان اور بنو ہاشم کا خاندان، یہ دونوں جو ہے وہ ایک جگہ پہ جو ہے نا وہ جمع ہو گئے اور ایک جتم جتا ہو گئے، مارنے کو ایک دوسرے کو جتم جتا ہو گئے۔ اب جب ابو جہل نے یہ چیز دیکھی کہ بات بڑھ رہی ہے تو انہوں نے ان کو روک دیا اور کہا کہ جانے دو، ہاں میں نے واقعی ہی یہ بات کی ہے اور میں نے اس کے بھتیجے کو بہت بری گالی دی ہے۔ ابھی تو وہ ایمان نہیں لائے، اس کے بعد وہ واپس پلٹے اور وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے اور انہوں نے کہا کہ اے بھتیجے، میں تمہارا بدلہ ابو جہل سے لے آیا، اور انہوں نے دیکھا کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ جو ہے نا ایسی کوئی خوشی نہیں، جیسے وہ بدلہ لے لینے کی خوشی ہوتی ہے نا، اب ہمیں کوئی کچھ کہے اور کوئی ہمارا بڑا جو ہے وہ سامنے والے کو ڈانٹ دے یا اس سے بدلہ لے لے تو ہمارے دل و دماغ میں خوشی ہوگی۔ انہوں نے دیکھا کہ ان کے چہرے پہ ایسی کوئی خوشی نہیں، کہا کہ اے بھتیجے، میں تیرا بدلہ لے آیا ہوں، تیرے چہرے پہ کوئی خوشی نہیں ہے؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جواب دیا، چچا اگر آپ میرے بجائے میرے دین کے لیے لڑتے تو مجھے زیادہ خوشی ہوتی۔ اس جواب نے حضرت حمزہ کے دل میں اس چیز کو اتنا زیادہ مطلب وہ سافٹ ہارٹیڈ کر دیا اور اتنا زیادہ وہ کر دیا کہ حضرت حمزہ نے کلمہ پڑھا اور وہ ایمان لے آئے ایک دن سوچنے کے بعد۔ کہیں پہ ہے ایٹ اے ٹائم اور ایک جگہ پہ ہے کہ ایک دن ایک رات مسلسل اس چیز کو سوچنے کے بعد جو ہے وہ ایمان لے آئے۔ ابھی اس بات کو، اور جب وہ ایمان لے آئے تو اب کیونکہ وہ بہت طاقتور تھے، بہت مضبوط تھے اور وہ اللہ کے دین پہ آ گئے تھے، قریش کے ہاتھ بن گئے۔ صرف اتنا نہیں ہوا، ابھی اس واقعے کو 3 دن ہی نہیں گزرے تھے کہ حضرت عمر ایمان لے آئے۔ اب وہ کس طریقے سے حضرت عمر کا ایمان لانا ہو گیا کہ اگر ہم یہ بات کریں کہ حضرت عمر تھے کون، تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ جو ہے وہ ابو جہل کے بھانجے، کیونکہ وہ ابو جہل کے بھانجے تھے، وہ سخت دین، وہ اچھا بڑی دو تین باتیں بتائی جاتی ہیں ان کے۔ ایک تو وہ سخت مزاج تھے، مضبوط تھے، طاقتور تھے، مگر ظلم و ستم دیکھ کے نا ان کا دل پسیجتا تھا۔ وہ چاہتے تھے کہ ایسا نہ ہو، ہمارے بھائی ہیں وہ ہمارے دین پہ واپس آ جائیں، پر وہ اپنے دین کے، اپنی پیرنٹس کے جو یہ ساری ٹریڈیشنز ہوتے ہیں اس پہ اتنا زیادہ جمے ہوئے تھے کہ وہ چاہتے تھے کہ یہ سب کچھ ختم ہو جائے۔ اب ہوا یہ کہ ایک رات انہوں نے سوچا کہ میں ذرا سنوں تو صحیح ایسا کون سا کلام ہے، سب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی شاہد کہتا تھا، کوئی کیا کہتا تھا، میں کہا میں سنوں تو صحیح ایسا کیا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یعنی کہ یہ محمد جو ہے جو بات کرتا ہے وہ کیا ہے۔ تو ایک بار خانہ کعبہ میں کی طرف مسجد الحرام میں جو ہے وہ پردے کے پیچھے چھپ گئے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ تلاوت کر رہے تھے۔ مجھے بتائیے کہ ہمارے اگر کسی پارٹیسپیٹ کو پتا ہے کہ وہ کون سے سورے کی تلاوت کر رہے تھے؟ کیا کسی پارٹیسپیٹ کو یہ بات پتا ہے؟ سورۃ طٰہٰ تھی؟ نہیں، اس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے سورہ الحاقہ کی تلاوت کر رہے تھے، اور اگر آپ نے الحاقہ کی تلاوت کو سنا ہو تو وہ ایسی سورہ ہے جس سے فیل ہوتا ہے کہ یہ اللہ واقعی وہاں پہ جو ہے نا مطلب وہ نا مصرے سے مصرع جڑا ہوا اس طریقے سے فیل ہوتا ہے۔ تو جب انہوں نے یہ چیز سنی تو بولا، یہ تو انہوں نے دل میں سوچا کہ یہ تو کسی شاعر کا کلام لگتا ہے۔ تو اتنے میں جو ہے حضور کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی کہ یہ ایک بزرگ رسول کا قول ہے، یہ کسی شاعر کا قول نہیں، تم لوگ کم ہی ایمان رکھتے ہو۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں یہ چیز حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنی ہی جو ہے وہ ایک اس میں بتائی ہے کہ میں نے اپنے جی میں سوچا اوہو یہ تو کاہن ہے، اسے تو وہ پتہ چل گیا جو میں سوچتا ہوں۔ اور اتنے میں ایک اور تلاوت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آیت تلاوت فرمائی، یہ تو کسی کاہن کا قول بھی نہیں ہے، تم لوگ کم ہی نصیحت قبول کرتے ہو، یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے نازل کیا گیا ہے۔ اور یہ وہ وقت تھا جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت سے یا اس چیز سے حضرت
عمر رضی اللہ عنہ کا دل جو ہے اس میں اسلام کا بیج ضرور آ گیا تھا. آیا انہوں نے ابھی تک اسلام قبول نہیں کیا ہے، مگر یہ بیج جو ہے وہ آ گیا تھا. پر کیونکہ میں پھر کہہ رہی ہوں کہ وہ اپنے آبا و اجداد کی دین کی عظمت پہ اتنا زیادہ یقین رکھتے تھے کہ اس چیز کو مزید آگے کو لے جانا چاہتے تھے. اب ان کی طبیعت کی سختی اتنی زیادہ تھی کہ ایک دن جو ہے انہوں نے سوچا کہ میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو ہے ان کو قتل کر، اور ان کو قتل کرنے کی نیت سے وہ تلوار لے کے نکل پڑے. ابھی وہ راستے میں ہی تھے کہ انہیں ایک شخص ملا، حضرت نعیم بن عبداللہ. اب جب حضرت نعیم بن عبداللہ انہیں ملتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ عمر کہاں کا ارادہ ہے؟ اور وہ جواب دیتے ہیں آج تو میں ساری چیزوں کو ختم کر، میں محمد کو قتل کرنے جا رہا ہوں. تو حضرت نعیم بن عبداللہ نے جواب دیا کہ محمد کو قتل کر کے بنو ہاشم اور بنو زہرہ سے کیسے بچو گے؟ حضرت عمر نے ان سے کہا معلوم ہوتا ہے تم بھی اپنا پچھلا دین چھوڑ کر بے دین ہو چکے ہو. اب یہاں پہ بڑی انٹیلیجنس کی بات ہے. اب وہ بڑے ریج میں ہیں، بڑے غصے میں ہیں، بڑے فیوریس ہیں. رستے میں حضرت نعیم سے ملے ہیں. حضرت نعیم کو چیز سے ڈرنا بھی چاہیے، ان کو پتا تھا وہ بڑے طاقتور ہیں، ہاتھ میں تلوار ہے. پر حضرت نعیم جو ہے وہ بڑی انٹیلیجنٹلی جو ہے وہ ان سے بات کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ اچھا اگر میں تمہیں ایک بات بتاؤں کہ تمہارے بہن اور بہنوئی بھی تمہارا دین چھوڑ کر بے دین ہو چکے ہیں تو پھر کیا کہو گے؟ اب حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو یہ سن کر اس قدر شدید غصہ آیا کہ وہ انہوں نے سوچا وہ چیز تو ہم بعد میں کر لیں گے، پہلے جو ہے میں اپنے بہن بہنوئی کی طرف چلا جاتا ہوں. وہ سیدھے بہن بہنوئی کی طرف گئے اور وہاں پر جو ہے انہوں نے جو ہے نا ہلکی ہلکی سی ایک تلاوت سنی. وہاں پہ حضرت خباب بن ارد جو ہے وہ سورہ طہ پر مشتمل ایک صحیفہ پڑھ رہے. وہاں پہ حضرت خباب کا معمول تھا آنا جانا، وہ وہاں آتے تھے، قرآن سیکھتے تھے، سکھاتے تھے. حضرت عمر کی جب آہٹ انہوں نے سنی تو انہوں نے کیا کیا، وہ گھر کے اندر چھپ گئے. حضرت عمر کی بہن نے وہ صحیفہ بھی چھپا دیا. حضرت عمر گھر کے قریب پہنچے تو حضرت خباب کی قرات کی آواز بھی سن چکے تھے. جب ان کی بہن باہر آئی تو انہوں نے کہا یہ کیسی دھیمی دھیمی آواز تھی؟ انہوں نے کہا کچھ بھی نہیں، ہم آپس میں باتیں کرتے تھے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا غالباً تم دونوں، یعنی کہ اپنے بہن اور بہنوئی سے کہا غالباً تم دونوں جو ہے وہ بے دین ہو چکے ہو. اب غصہ ہے اب حضرت عمر کی جو ہے نا وہ آنکھوں میں، ان کے لفظوں میں غصہ ہے. ان کے بہنوئی نے انہیں جواب دیا اچھا عمر یہ بتاؤ اگر حق تمہارے دین کے بجائے کسی اور دین میں ہو تو؟ اب میں نے آپ سے بتایا کہ حضرت عمر کیونکہ اپنے ٹریڈیشنز کو بہت زیادہ مانتے تھے، اتنا سننا تھا کہ وہ غصے میں اپنے بہنوئی پہ چڑھ گئے. انہوں نے انہیں بری طرح مارا. جب ان کی بہن نے یہ چیز دیکھی تو انہوں نے اپنے شوہر کو اپنے بھائی سے الگ کیا، اور کسی روایت میں آتا ہے کہ چانٹا مارا انہوں نے اپنی بہن کو اس چیز پہ، اور کسی روایت میں آتا ہے کہ دھکا دیا تو ان کی بہن کو سر میں چوٹ بھی لگی. پھر ان کی بہن نے کہا کہ عمر اگر تیرے دین کے بجائے دوسرا دین ہی برحق ہو تو، اور انہوں نے کلمہ پڑھا اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. میں شہادت دیتی ہوں اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور میں شہادت دیتی ہوں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے. اب حضرت عمر کے دل پہ ایسی مایوسی چھائی، اور ان کا ظاہر سی بات ہے میں نے آپ سے پہلے بھی یہ بات کہی کہ ان کا دل پسیجتا تھا جب یہ ظلم و ستم دیکھتے تھے. انہیں اپنی بہن کے چہرے پہ خون دیکھ کر بڑے شرمندگی ہوئی، ندامت ہوئی. تو انہوں نے کہا کہ اچھا یہ کتاب کیا ہے جو تمہارے پاس ہے، مجھے ذرا دکھاؤ. تو ان کی بہن نے جواب دیا ابھی تم ناپاک، تم اسے ہاتھ نہیں لگا سکتے، صرف پاک لوگ چھو سکتے ہیں. اب وہ اٹھے، انہوں نے غسل کیا. جب اٹھ کے غسل کیا کتاب لی تو اس میں سورہ طہ موجود تھی، اور سورہ طہ کا کچھ آیات موجود تھی. انہوں نے جو ہے وہ سورہ طہ کی آیت نمبر 1 یعنی وہاں سے لے کے الصلاۃ الذکری تک وہ قرات کی، اور ان کے دل میں اس آیات نے ایسا گر کیا کہ یہ تو بڑا عمدہ اور بڑا محترم کلام ہے، مجھے محمد کا پتہ بتاؤ. اب ان کی بہن کو پھر خوف آیا، بولا کس ارادے سے جا رہے ہو؟ انہوں نے تلوار نیام میں ڈالی اور کہا کم سے کم اب قتل کے ارادے سے نہیں جا رہا. اتنے میں حضرت خباب جو ہے جو وہاں پہ آلریڈی موجود تھے، وہ حضرت عمر
रज़ी ताला अन्हु के ये फिक्र सुनकर बाहर आए और उन्होंने कहा, उमर खुश हो जाओ, मुझे उम्मीद है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जुमेरात की रात तुम्हारे मुतल्लिक जो दुआ की थी कि ए अल्लाह, उमर बिन खत्ताब या अबू जहल बिन हशाम के जरिए इस्लाम को कुव्वत पहुंचा, ये वही है। अब हजरत उमर ने फिर पूछा कि बताओ ये कहाँ होंगे, मुझे मोहम्मद से मिलना है, बताओ कहाँ होंगे। उन्होंने कहा इस वक्त रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दारुल अरकम यानी कोई सफा के पास वाले मकान में तशरीफ फरमाए। उन्होंने अपनी तलवार हमाइल की और इसके बाद जो है वो उस घर के पास चले गए। जब घर के पास पहुंचे और वहां दस्तक दी, अब सब लोग जो है हजरत उमर के गुस्से से बहुत ज्यादा वाकिफ थे। उन्होंने जो है वो जब लोगों ने दरवाजा खोला तो वो सब डर गए। जब डर गए और अंदर गए, उन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात पता थी कि कौन है। जब उन्होंने पूछा कौन है, तो उन्होंने सामने से जवाब दिया उमर है। तो हजरत हमजा वहां मौजूद थे और उन्होंने कहा दरवाजा खोलो, अगर खैर की नीयत से आया है तो हम इसे खैर अता करेंगे, अगर कोई बुरा इरादा लेकर आया है तो हम उसकी तलवार से उसी का काम तमाम कर देंगे। हजरत उमर तशरीफ लाए, मुलाकात हुई। इतने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु का जो तलवार और जो उनका कमीज का वो हिस्सा होता है उसको पकड़ के जोर जोर से हिलाया और कहा उमर अब भी बाज नहीं आओगे। और ये सुनना था कि हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने कलमा पढ़ा और मुसलमान। और कहते हैं कि उनका उस वक्त का मुसलमान होना जो है वो कुफ्फार पे बिजली बन के टूट गया। अब ऐसे दो लोगों का मुसलमान होना, ताकतवर है, लोग उनसे बातचीत नहीं करते, खौफ खाते हैं, और अब वो दीन इस्लाम में दाखिल हो गए। कुफार को ऐसा खौफ आया, मतलब और भी कहा जाता है कि जब तक उमर इस्लाम नहीं लाए थे तब तक किसी ने खुलेआम कभी काबा के आगे नमाज नहीं पढ़ी। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के मुसलमान होने के बाद जो है उन्होंने अ, वो पढ़ी, नमाज पढ़ी काबा के आगे। अच्छा, हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु उन्होंने जैसे ही ईमान कबूल किया तो वो गए और उन्होंने अबू जहल का दरवाजा खटखटाया। और जब वो बाहर आया और बाहर आके उसने कहा खुश आमदीद, कैसे आना हुआ। तो हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने जवाब दिया कि मैं ईमान ले आया हूँ अल्लाह और उसके रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और जो कुछ वो लेकर आए हैं मैं उसकी तस्दीक कर चुका हूँ। अबू जहल को ये बात इतनी बुरी लगी कि उन्होंने जो है वो दरवाजा जो है उसके मुंह पे बंद कर दिया, उनके मुंह पे बंद कर दिया और कहा अल्लाह तेरा बुरा करे करे और जो कुछ तू लेकर आया है उसका भी बुरा करे। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु ने सोचा अब किसको बताऊं। तो हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु जब मुसलमान हुए तो वो एक और शख्स के पास गए। उसका नाम था जमील बिन मौकर। ये जो शख्स था वो ऐसा था कि जैसे वो हम कहते हैं ना कि अगर हमने कोई खबर किसी को देनी हो तो किसी ऐसे शख्स को दे दो जो पूरी जगह पहुंचा दे। तो जमील बिन मोहम्मद ऐसा ही शख्स था। वो उनके पास गए और उन्होंने उसे बताया कि मैं मुसलमान हो गया हूँ। और उसने ये सुनते ही इतनी बुलंद आवाज से चीखा चिल्लाया कि खिताब का बेटा बेदीन हो गया है, खिताब का बेटा बेदीन हो गया है। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु उसके पीछे खड़े थे, उन्होंने कहा ये झूठ कहता है, मैं बेदीन नहीं हुआ, मैं मुसलमान हो गया हूँ। वहां पे बहुत सारे लोग थे, इतने सारे लोग थे, और वो सारे के सारे जो है हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु पे टूट पड़े। मतलब अब आप देख रहे हैं ना कि जो अभी फर्दन फर्दन तो वो मुकाबला नहीं कर सकते थे, वहाँ सारे के सारे लोग जो है वो हजरत उमर फारूक पे टूट पड़े। अभी तक वो उनको बहुत पसंद करते थे, जैसे ही उन्हें पता चला वो मुसलमान हो गए, अब वो उनके भी जाने दुश्मन हो गए। और वो हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु को मार रहे थे और हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु उनको मार रहे थे, यहाँ तक कि शाम हो गई और हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु थक कर बैठ गए, मगर वो लोग नहीं रुके। इतने में हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु जो है वो वहां से निकले। और जब वो निकले तो सबने जो है वो सोचा कि हम जो है उमर के घर जाके उनका कत्ल करेंगे। अब वो घर के अंदर मौजूद थे, इतने में जो है वहां पे एक शख्स उमरो आस बिन वाइल, अबू उमरो आस बिन वाइल आ गया और उन्होंने पूछा उमर क्या मामला है। उसने कहा कि ये सारे लोग जो है वो मुझे कत्ल करने के इरादे से आए हैं। तो क्योंकि वो हलीफ था, वो कबीला
حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا، تو انہوں نے کہا ایسا ہو ہی نہیں سکتا، اور اس وقت اس نے جو ہے وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی جان بچائی، اور وہاں سے جو ہے وہ کافروں کو چلتا کیا، وہ وہاں سے چلے گئے۔ ایون اس کے بعد جیسے ہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جو ہے وہ ایمان لائے، تو کچھ دنوں بعد جو ہے وہ اللہ کے رسول کے اس میں گئے، اور انہوں نے کہا کہ اے میرے رسول، کیا ہم حق پر نہیں ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیوں نہیں، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، تم لوگ حق پر ہو، خواہ زندہ ہو خواہ موت سے دو چار ہو جاؤ۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے کہا کہ پھر چھپنا کیسا، اب ہم ضرور باہر نکلیں گے۔ اور ایسا وہ اس طرح باہر نکلے کہ دو صفیں تھیں، ٹو لائنز دو صفیں تھیں، اور اس کے بیچ میں جو ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے، ایک صف میں حضرت حمزہ تھے اور ایک صف میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تھے، اور وہ جو ہے آہستہ آہستہ جو ہے وہ کعبے کی طرف چلتے جا رہے تھے، اور ان کے پیروں سے جو ہے نا وہ غبار جو ہوتا ہے مٹی کا وہ اڑتا جا رہا تھا۔ وہی دن تھا جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو جو ہے وہ فاروق کا لقب دیا، یعنی اب وہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ہو گئے۔ اور حضرت مسعود یہ بات بھی بتاتے ہیں کہ جب تک حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ایمان نہیں لائے تھے، کوئی بھی کعبے کے پاس نماز نہیں پڑھتا تھا۔ اس کے بعد لوگ حلقہ لگا کے بیت اللہ کے گرد بھی بیٹھنے لگے، وہاں کا طواف بھی کرنے لگے، کوئی لوگ انہیں روکتا نہیں تھا، کیونکہ حضرت عمر فاروق ان کی حفاظت میں معمور رہتے تھے۔ جب لوگوں نے یہ ساری باتیں دیکھی تو لوگوں نے سوچا اب طاقت سے تو ان کو نہیں جیتا جا سکتا، کیونکہ حضرت حمزہ بھی ان کے ساتھ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ بھی ان کے ساتھ، باقی بہت سارے صحابہ بھی تھے۔ تو انہوں نے جو ہے پھر سے ایک سوشل اور ایک پولیٹیکل پہلو نکالا کہ سوچا بات کرتے ہیں، اور انہوں نے اپنا ایک نمائندہ جو ہے اتبا، اس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بھیجا، اور جب انہوں نے اتبا کو ان کے پاس بھیجا تو اتبا بیسیکلی بہت ایک قبیلے کا سردار تھا، اور وہ بات چیت کرنے میں، یعنی کہ جب بھی انہیں کوئی بات چیت کروانی ہوتی تھی قریش کو، تو وہ موسٹلی اس شخص کا استعمال کرتے تھے۔ تو جو انہوں نے سوچا کہ اتبا کو پہلے بلا کے بٹھایا، بولا کہ جائیے بات کیجیے اور اس چیز کو ختم کروائیے۔ اتبا جو ہے وہ جا کے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا، اور اس نے کہا بھتیجے، ہماری قوم میں تمہارا جو مرتبہ اور مقام ہے اور جو بلند پایا نسب ہے وہ تمہیں معلوم ہے، مگر تم نے ہماری جماعتوں میں تفرقہ ڈال دیا ہے۔ اس نے بہت ساری آفرز کی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ساری آفرز کی۔ کیا وہ کوئی جانتا ہے یہاں پہ، اگر ہینڈ ریز کر کے بتا سکے؟ مس سعدیہ، کیا ہم کوشچنس لے سکتے ہیں ابھی، اگر ہمیں کچھ بالکل پوچھنا ہو ٹیل سے؟ بالکل بالکل، یقیناً لیں، بلکہ اچھا ہے، انٹریکشن ہوگی بالکل۔ اگر کوئی ٹی ایل خود کو انمیوٹ کر کے یہ چیز یا ہینڈ ریز کر کے ہمیں یہ بتا سکے کہ کون سی آفرز تھیں جو اتبا نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی تھی۔ جی منیب بتائیں۔ منیب خود کو انمیوٹ کیجیے پلیز۔ منیب آپ کی آواز میں نہیں آ رہی، مین وائل ہم عرفا کو لے لیتے ہیں۔ عرفا آپ، اب آ رہی اوکے بات؟ جی اب آ گئی۔ اچھا، تو میں کہہ رہا تھا کہ ایک تو یہ تھی کہ جب مال وغیرہ دینا، جتنا مال چاہیے تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دیتے۔ اس کے علاوہ عورتوں کا تھا کہ عورتیں جتنی کہتے دے دیتے، اور تیسرا تھا کہ اگر کوئی مرض وغیرہ ہو تو وہ اس کا علاج وغیرہ کروا دیں گے۔ بالکل ٹھیک۔ اتبا نے جو ہے وہ بڑی بڑی، عارفہ آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گی اس میں؟ اوکے، لیٹس اسٹارٹ۔ جی عارفہ فرمائیے، انمیوٹ کیجیے پلیز خود کو۔ جی انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر آپ پولیٹیکلی ہمارے لیڈر بننا چاہتے ہیں تو وہ بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ پہ کچھ جادو وغیرہ ہوا ہوا ہے، جن وغیرہ آتا ہے، تو اس کا علاج بھی کر سکتے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔ کچھ 4 سے 5 آفرز تھی۔
وہ اس نے کہا کہ بھتیجے یہ معاملہ جیسے تم لے کر آئے ہو، اگر تم چاہتے ہو کہ تم اس پہ مال حاصل کرو تو تمہارے لیے اتنا مال جمع کریں گے کہ تم سب سے زیادہ مالدار ہو جاؤ گے. اگر تم سردار بننا چاہتے ہو تو ہم تمہیں بغیر کسی معاملے کے سردار بنا دیتے ہیں. تم بادشاہ بننا چاہتے ہو تو ہم تمہیں اپنا بادشاہ بنا لیتے ہیں. وہ اتنے ڈر گئے تھے کہ بادشاہ تک بنانے کو ریڈی ہو گئے تھے. اور پوچھا اگر کوئی تمہیں جن بھوت والا معاملہ ہے، جنات والا معاملہ ہے تو اور اگر تم اس سے دفع نہیں کر پا رہے ہو، اس سے دور نہیں جا پا رہے ہو، تو ہم تمہارا علاج بھی کرا دیتے ہیں. جب اتبا نے یہ ساری باتیں کر لی، اب آپ ایک چیز دیکھیے، میں ضرور اس میں ایڈ کرنا چاہوں گی کہ ہم حق پر ہوں اور کوئی ہمارے خلاف بات کرے تو کیا ہم اسے پوری بات کمپلیٹ کرنے دیں گے؟ ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. جب ہم حق پر اور کوئی ہمارے بارے میں عجیب و غریب یا ہم سے عجیب و غریب بات کر رہا ہوتا ہے، ہمارے اندر فوراً اپنی ایگو، اپنی انا وہ جاگ جاتی ہے اور ہم کہتے ہیں کہ کیسی باتیں کر رہے ہو، چپ ہو جاؤ، اس طرح سے بات نہیں کرو، تم کیا سمجھتے ہو. بٹ ان کا صبر و تحمل کا یہ نتیجہ تھا، اتنا اتنا لیول تھا کہ انہوں نے پوری بات سنی. اور جب اس نے بات ختم کر لی تو کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، ابو ولید تم فارغ ہو گئے؟ اس نے کہا ہاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا اب میری سنو. اور انہوں نے سورہ حامیم کی تلاوت فرمائی. سورہ حامیم کی تلاوت فرمائی اور پڑھتے چلے گئے یہاں تک کہ اتبا جو ہے وہ خاموش ہو گیا. اور انہوں نے جو ہے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ پہ ہاتھ رکھ دیا اور کہا کہ مزید آگے سے اس کو مت پڑھنا. اور ایون سورہ حمیم میں آپ کو پتہ ہے کہ قوم عاد اور قوم سمود کی جو ہے وہ اس کا بھی ذکر ہے. اب کیونکہ اتبا کافی کہتے ہیں نا کہ وہ جاہل نہیں تھے، جاہلیت میں جکڑے ہوئے تھے. تو بڑا پڑھا لکھا اور ایسا شخص تھا، لوگوں میں جا کے بات کرتا تھا تو اسے بہت ساری نالج تھی. تو جب اس نے دیکھا کہ یہ تو ساری وہی باتیں ہیں جو میں نے سنی اور مجھے پتا ہے، انہوں نے جو اس اتبا نے جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ پہ ہاتھ رکھا اور کہا ایک اور آگے اور نہیں پڑھنا، اور وہ وہاں سے چلا گیا. اور جب وہ واپس قریش کے پاس لوٹا تو قریش نے بولا اتبا وہ چہرہ لے کے نہیں آیا جو چہرہ لے کے گیا تھا. اب اگر اتبا کو اپنی سرداری کا خوف نہیں ہوتا، یعنی اتبا نے اس وقت اتبا کے دل میں اسلام کا بیج ضرور آ گیا تھا، مگر اس کے پاس چوائس تھی. I'm sorry. Every person has a choice. اس کے پاس چوائس تھی، کیا وہ اسلام قبول کرتا ہے یا اپنی سرداری چھوڑتا. اور اس نے اپنی سرداری کو چنا اور اسلام چھوڑ دیا. اور اس نے کہا کہ محمد کو اس کے حال پہ چھوڑ دیا جائے اور یہ نہیں سمجھیں گے یا نہیں سنیں گے. اور وہ وہاں سے چلا گیا. قریش نے اب ہر طرح کا کام کر لیا تھا. قریش نے سوشلی سمجھا لیا، فیملی پہ طرح سے زور ڈال لیا، مار پیٹ بھی کر لی، پولیٹیکلی فیورز بھی دینے کا بول دیا. اب جب قریش کے پاس کچھ بھی نہیں بن پڑا تو قریش نے ایک ایسا معاملہ کیا جس کو مکمل بائیکاٹ کہتے ہیں یا سوشل بائیکاٹ کرتے ہیں. مگر اس سے پہلے حضرت ابو طالب کو یہ بات پتا تھی کہ چاہے اس وقت معاملات تھوڑے ٹھنڈے ہو گئے ہیں یا اس وقت ظلم و جور اس طرح سے نہیں ہو رہا ہے جیسے ہو رہا تھا، انہوں نے جو ہے دو خاندانوں کو جمع کیا، یعنی کہ بنی ہاشم اور بنی مطلب، ان کو جمع کیا اور ان سے کہا کہ یعنی کہ اب اس وقت نا خاندان کو بڑا ویلیو کرتا تھا. تو انہوں نے پلیچ کی ان سے، ان کو جمع کر کے اور ان سے کہا کہ اس طرح کا وہ خطرہ محسوس کر رہے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اور وہ قتل کا بھی کچھ بھی کر سکتے ہیں، بہت بار قتل کی سازش بھی کر چکے ہیں. تو سارے خاندان نے مل کے یہ بات کی کہ اگر انہوں نے ایک بات کا تہیہ کر رکھا ہے تو ہم بھی تہیہ کرتے ہیں. اور انہوں نے بولا کہ ٹھیک ہے، اب ہم جو ہے وہ سارے کے سارے جو ہے وہ مل کے ساتھ دیں گے اور کبھی بھی جو ہے وہ ساتھ نہیں چھوڑیں گے. اب یہ جب پورے قریش نے دیکھ لیا کہ بنی ہاشم بھی ساتھ ہو گئے ہیں، بنی عبد المطلب بھی ساتھ ہو گئے ہیں، تو انہوں نے سوچا اب نیا کیا کیا جائے. ایسا
کیا کیا جائے کہ ساری کی ساری چیزیں جو ہے وہ ختم کر کے اور ان کو محصور کر لیا جائے، ان کو روک دیا جائے، کچھ تو نیا ہو. اور انہوں نے ایک ایسا کام کیا جس کا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا. یعنی کہ انہوں نے جو ہے ایک وعدہ، ایک پیمان لکھا، جس سے ایک صحیفہ ریڈی کروایا، جس سے سوشل بائیکاٹ، یہاں شعیب ابی طالب کا واقعہ بھی کہا جاتا ہے. ابھی جو کمپلیٹ بائیکاٹ تھا، یعنی کہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سب لوگ ایک جگہ جمع ہوئے، یعنی پورا قریش ایک جگہ جمع ہوا، اور انہوں نے سوچا کہ اب جو ہے ہم بنی ہاشم اور بنی مطلب سے نہ شادیاں کریں گے، نہ خرید و فروخت کریں گے، نہ ان کے ساتھ اٹھیں گے بیٹھیں گے، میل جول بھی نہیں رکھیں گے، ان کے گھروں میں نہیں جائیں گے. یعنی کہ انہوں نے ان کو ہر طریقے سے ڈیڈ اینڈ پہ لا کے کھڑا کر دیا تھا. سوچیں وہ ٹریڈ نہیں کر رہے ہیں ان کے ساتھ، وہ ان کو کوئی چیز دے نہیں رہے ہیں، وہ خرید و فروخت نہیں کر سکتے ہیں. تاجر تھے نا سارے وہاں پہ، ایوری بڈی نوز کہ وہاں سارے تاجر تھے. اب کہیں آ جا نہیں پا رہے ہیں، شادیاں تک نہیں کر رہے ہیں. یعنی کہ انہوں نے یہ بھی سوچ لیا کہ اب اگر یہ ایسے ہی چلتا رہا تو ہم ان کی نسلیں تک نہیں بڑھنے دیں گے، شادیاں تک نہیں کریں گے. تو انہوں نے جو ہے یہ سارا کا سارا ایک عہد کیا اور ایک دستاویز لکھی، ایک صحیفہ ریڈی کیا، اور اس کو جو ہے وہ خانہ کعبہ میں جو ہے وہ لگوا دیا. یعنی کہ انہوں نے کہا یہ ایسا صحیفہ ہے اور ایسا عہد و پیمان ہے جو بہت امپورٹنٹ ہے. اب اس صحیفے میں دو تین وہ ہیں، مگر لوگ کوئی مجھے بتا سکتے ہیں وہ صحیفہ لکھا کس نے تھا؟ ویسے 2 سے 3 لوگوں کی روایت ہے، پر وہ صحیفہ کس نے لکھا تھا؟ جو سب سے بڑی روایت کس کی آتی ہے؟ اوکے، وہ صحیفہ لکھنے کی جو سب سے بڑی روایت آتی ہے وہ بگیز بن عامر بن حشام کی آتی ہے. اور کہتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بدعا کی تھی تو اس کا ہاتھ بھی شل ہو گیا تھا، یعنی وہ ہاتھ سے اپنے کام نہیں کر سکتا تھا. تحریش یہاں پہ اچھا ہوگا کہ ہم ذرا ٹیئرس سے پوچھ لیں کہ بائیکاٹ کو وہ کس طرح سے سمجھتے ہیں اور صحیفے کو وہ کیا سمجھتے ہیں، مطلب تاکہ ہمیں تھوڑا ان کی انڈرسٹینڈنگ کا بھی اندازہ ہو. تو ٹیئرس میں سے کوئی ہینڈ ریز کر کے بتائے گا کہ اس بائیکاٹ کو آسان لفظوں میں وہ کس طرح سے بتائیں گے کہ کیا کس طرح کا بائیکاٹ تھا؟ آپ پلیز ہینڈ ریز کر سکتے ہیں. ڈاکٹر اسلام. ڈاکٹر اسلام آپ مجھے سن سکتے ہیں؟ اوکے، اروب یا عرفا میں سے کوئی اگر کچھ شیئر کرنا چاہے. جی اروب. میم اس میں شاید سوشل بائیکاٹ کہ ہم ان سے ملیں گے، ملنا جلنا بھی ختم کر دیں گے، اور اکنامک تجارت وغیرہ نہیں کریں گے، ٹریڈنگ بھی بند کر دیں گے. بالکل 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 اسی طرح سے. جی عرفا، آپ کا ہینڈ ریز ہوا ہے. جی یعنی ہم ان کی ایگزسٹنس کو اتنی کوئی امپورٹینس نہیں دیں گے، نہ ہی ان کو کسی طرح سے ہمارے سے فائدہ نہ ہو. مطلب بالکل. جی بولیں. جی بس. اوکے جی بالکل، جس طرح ہم کہتے ہیں نا کہ یہاں پہ کسی کے ساتھ جینا مرنا ختم کر دیا جاتا ہے. آپ میں سے کوئی 2 ڈیوائسز پہ آن لائن ہے؟ آواز اوکے ٹھیک ہے. تو جیسے ہم اکثر کہتے ہیں نا کہ کسی کے ساتھ جینا مرنا ختم کر دیا جائے، کسی سے ہر ناطا توڑ لیا جائے، کسی سے مکمل کٹ آف کر دیا جائے کہ نہ ہم تم سے ملیں گے، نہ ہم تمہاری کسی خوشی غمی میں شامل ہوں گے، نہ تم سے کوئی دعا سلام ہوگی، نہ اپنے گھروں میں تم کو بلائیں گے، اور نہ ہی کسی قسم کا لین دین ہوگا. اب آپ کو پتہ ہی ہے کہ لین دین کیسے ہوتا ہے کہ آپ کسی سے کچھ خریدتے ہیں، کسی کو کچھ بیچتے ہیں، تو کاروبار اسی طرح ہی چلتا ہے نا. تو اگر کوئی سوسائٹی
किसी के साथ टोटल ऐसा मामला कर दे कि आप हमारी, जैसे अब तो दुकानें होती हैं, पहले भी कुछ ना कुछ दुकानों से मिलती जुलती तो बाजार तो होते ही होंगे ना, छोटे इस तरह के नहीं होंगे, डिफरेंट तरह के होंगे, लेकिन मार्केट का सेटअप तो उस वक्त भी होता था। तो आपको जो भी चीज चाहिए वो आपने मार्केट से ही लेनी है। और अगर शहर के तमाम लोग कहें कि आपसे हमारा कोई ताल्लुक नहीं है, तो इसका मतलब आपके लिए जिंदगी बिल्कुल जो है महदूद होके रह गई है। ना आपको चीजों पे एक्सेस है, ना आपके लोगों के साथ उठना बैठना है, आप मुकम्मल एक कताए ताल्लुकी। तो इसी तरह सहीफे को आप किस तरीके से देखेंगे, इसको आप कोई इसमें मुझे कोई और बताना चाहेगा, इसमें कोई ऐड करना चाहेगा कि सहीफे से क्या मुराद है, क्या समझ में आती है? मुनीब रहमान, आप कुछ बोलेंगे? नहीं, अब रिपीट कर सकते हैं आप सवाल? सॉरी, हाँ, आप सवाल क्वेश्चन। आप अच्छा, सवाल। वो जैसे, जी जी मैं रिपीट कर देती हूँ कि जैसे सैरिश ने भी बताया कि जब सोशल बायकॉट का इन्होंने डिसाइड किया तो एक सहीफा लिख के लटका दिया गया था। तो ये सहीफा से क्या मुराद है, ये किस किस्म का सहीफा था? ये सहीफा था जिसपे बाइकआउट का था कि जो बनु हाशिम और बनु मतलब है, उससे कोई ताल्लुक नहीं रखा जाएगा, सोशल पॉलिटिकल, इसके अलावा फिर हम्म। कोई कोई इकोनॉमिकल ताल्लुक नहीं होगा, तजारत वगैरह, मैरिज वगैरह, हम्म। या कुछ भी किसी किस्म का ताल्लुक नहीं होगा। इवन बिल्कुल ठीक है। रिहाइश वगैरह होगी, सब कुछ हर चीज़ हम्म। से बाइकआउट करते हैं। ये बिल्कुल ऐसे है कि जैसे आप कोई पैक्ट साइन करते हैं, कोई डॉक्यूमेंटेशन करते हैं, ताकि सबको याद रहे इसके ऊपर सबके दस्तखत मौजूद हैं, ये एग्रीमेंट हुआ है हमारे दरमियान और ये हमने इसको लिख दिया है, अब ये रिटन फॉर्म में है, इसको कोई डिनाई नहीं कर सकता, इसमें किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं हो सकती, कल को कोई इससे मुकर नहीं सकता, या कल को कोई ये नहीं कह सकता था कि अच्छा नहीं नहीं हमारा ये मतलब नहीं था या वो मतलब नहीं था। जब एक चीज डॉक्यूमेंट हो जाती है, रिटन फॉर्म में आ जाती है, तो फिर उसकी पाबंदी और भी ज्यादा सब पे लाजम हो जाती है। तो इस तरह से आप समझें कि उस चीज को ना सिर्फ ये कि जुबानी उन्होंने अहद किया, बल्कि उसको बाकायदा डॉक्यूमेंट करके खाना काबा में लटका दिया गया, ताकि आते जाते हर कोई इसको देखेगा और सबको एक रिमाइंडर भी रहेगा कि हमने इन चीजों को बहुत सख्ती से लेके चलना है, इन पाबंदियों को किसी भी सूरत में हमने तोड़ना नहीं। थैंक यू सो मच। अच्छा जी सैरिश, आप कंटिन्यू करें। अच्छा, वैसे जो ये सहीफा था, मतलब इट्स अ लीगल डॉक्यूमेंट एक तरीके से ना, जी ब्लैक एंड व्हाइट में हर चीज लिखी हुई हो। इनके एग्जैक्टली। स्टैम्प्स, इनके कबीलों के स्टैम्प्स हुआ करते थे, वो हर चीज हम्म। उस पे बाकायदा मौजूद थे, वो स्टैम्प्स के साथ के ये सारी चीजें कि अब हम नहीं करेंगे। और ये जो बिल्कुल। शेब अबी तालिब वाला जो वाकया है, ये मुहर्रम में कहते हैं कि हुआ था, और सातवें नबूवत के 7वें साल में ये वाकया पेश आया था। और इसका जो दौरानिया था, ये मुकम्मल 3 साल का था। यानी कि 3 साल आप ये देखें कि कोई खरीदो फरोख्त नहीं हो सकती है, लोग महसूर हैं। इवन वो जो हरम वाले जो महीने होते हैं, यानी कि जिसमें कत्लो गारत करना कुरैश भी बुरा समझते थे, उसके अलावा जो है ये बाहर तक नहीं निकलते थे। हम्म। अ, ये बाहर वाला ना मामला। निकलने में क्या हिकमत थी, ये कोई बताएगा कि यहाँ से वहां उनको शोब में जाने की, शोब यानी घाटी को कहते हैं ना, तो वहां पे अपने घर छोड़ के शोब में जाने की जरूरत क्यों पेश आई? आखिर घरों में भी तो रह सकते थे, आखिर 3 साल के लिए एक अलग जगह पे शिफ्ट हो जाना, इसकी क्या वजह है? अब्यूज वगैरह करते थे उनको, फिजिकली तो नहीं है, लाइक हम्म। मेंटली वगैरह, या तंग वगैरह करते थे। ठीक है, और एक्चुअली उन्होंने ये मुआहदा इस तरह से किया था कि जब तक मोहम्मद को हमारे हवाले नहीं कर दिया जाता, ताकि हम उसको मार दें या जो भी करें, तो उस वक्त ये खतरा था कि इस बाइकॉट से तंग आके, ऑल्दो दो फैमिलीज बनी मुत्तलिब और बनी हाशिम ने एक अहद तो ले लिया था कि नहीं हम अपने इस खानदान के शख्स को डिफेंड करेंगे, लेकिन आपको एक डर होता है कि फैमिली का कोई भी शख्स कमजोर पड़ जाए, जाहिर है बच्चे जब भूख से रो रहे हो तो कौन देख सकता है, जब खुद के भी भूख से बुरी हालत हो रही हो, एक दिन रोजा हम रखते हैं तो शाम तक कैसे निढाल होते हैं, और सोचे जब मुसलसल फाका आपको सहना पड़े तो कहीं पे कोई भी कमजोर तो पड़ ही सकता है ना। तो कहीं कोई ऐसा ना हो कि कोई खुद से अंदर से कोई बगावत में आ जाए, या जैसे कहते हैं कोई सौदेबाजी पे आमादा हो जाए, खुफिया तरीके से दुश्मन के साथ मिल जाए, और या कोई और हमला करके
किसी मजमूम मकसद को पूरा करने की कोशिश करे। सो वो उस शहर से ही निकल के चले गए थे। यहाँ पे एक खास बड़ा खास वाकया ये भी है कि अबू तालिब जो थे वो इस चीज का ख्याल रखते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज बिस्तर बदल देते थे। उनको रोज किसी बिस्तर पे लौटाते थे और फिर जब सब सो जाते थे तो उनको उठा के अपने किसी बेटे को वहां लिटा देते थे, ताकि अगर किसी ने जगह आइडेंटिफाई की है तो वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ना मार सके, वो मारने वाला आएगा तो जाहिर है उनकी जगह किसी और की जान जाएगी। जी आगे चलिए। अब 3 साल इस पूरे के पूरे इस तरीके से रहने में मैं ये पूछना चाह रही हूँ, मैं इसको आगे कंटिन्यू जरूर करूंगी, बट मैं ये पूछना चाह रही हूँ कि इस सोशल और पॉलिटिकल बाइकॉट ने, लेकिन हर तरीके का बाइकॉट है यहाँ पे, कुरैश पे और मुसलमानों की जो वो थी बिल्ड थी माइंडसेट से, उस पे क्या इफेक्ट डाला। मैं सिर्फ ये चाह रही हूँ कि ये क्यों होना जरूरी था। अल्लाह ताला चाहते तो ये बाइकआउट जो है वो 1 साल में खत्म हो जाता है, इससे पहले खत्म हो जाता है। हर चीज अल्लाह की हिकमत है। 3 साल क्यों लगे इसमें? मैं फिर आगे जरूर कंटिन्यू करूंगी कि किस तरह खत्म हुआ, मगर कोई टीएल क्या हमें ये बताना चाहेगा कि 3 साल कंटिन्यू ये चीज क्यों रही? हैंड रेस करके अगर कोई बताना चाहे। मुनीब रहमान। मुझे जी लगता है इसलिए ज़रूरी था क्यों, ताकि मुस्लिम्स, क्योंकि आगे मदीना में हिजरत होनी थी और आगे काफ़ी जंगें वगैरह थी, और इवन मदीना में जैसा हम ग़ज़वा अहज़ाब में देखते हैं कि बहुत बुरे हालात हालात रहे थे। तो उस चीज़ के लिए पहले ट्रेन किया गया कि जो भूख वगैरह होगी और काफ़ी ज़्यादा ऐसा वक्त भी होगा कि खाने को कुछ नहीं होगा, और मुश्किल सहरा में काफ़ी वक्त गुजारना पड़ेगा पानी खाने के बगैर। तो उस चीज़ के लिए ट्रेन करना ज़रूरी था कि ताकि जो आगे वक्त आ रहा है उसके मुताबिक ढल जाए पहले मुसलमान माइग्रेशन से पहले। और उसके बाद फिर एक हॉस्टिलिटी वगैरह भी थी, क्योंकि जिससे अगर हम देखें कुरैश जो है वो तंग कर रहे थे काफ़ी ज़्यादा, और पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स वगैरह भी थे। तो जो मदीना में प्रॉब्लम्स आए थे आगे, उन्हीं के एक ट्रायल की तरह का था। बिल्कुल, मुनीब आपने बिल्कुल सही पॉइंट आइडेंटिफाई किया है। बेसिकली यहाँ पे खड़े और खोटे की पहचान होनी थी। यहीं पे जो है मुसलमानों की ट्रेनिंग होना थी। अब यहाँ पे ट्रेनिंग की अल्लाह ताला ने तमाम लोगों की कि किस तरीके से आगे के आने वाला वक्त हो सकता है उसको किस तरीके से, इवन ना सिर्फ उस वक्त के मुसलमानों की ट्रेनिंग की है, हमारी भी ट्रेनिंग की है कि दीन इस्लाम में जो आने, यानी दीन इस्लाम पे चलने वाला जो है ना, वो किस तरीके से जी अरफा आप कुछ ऐड करना चाहेंगी प्लीज? जी, मैं ये ऐड करना चाहती हूँ कि ये भी हो सकता है क्योंकि उन लोगों का जो कबीला था वो काफ़ी ज़्यादा, उसकी रेपुटेशन वगैरह काफ़ी हाई थी, तो अल्लाह ताला ने उनको इन चीज़ों से इमोशनली इंडिपेंडेंट करने के लिए, कि उनकी मटेरियलिस्टिक चीज़ों से जो मतलब अटैचमेंट होती है उसको ख़त्म करने के लिए, और बिल्कुल उनको प्योरीफाई करने के लिए भी शायद मुझे लगता है कि इसलिए भी होगा। ठीक है अरफा, आपका पॉइंट भी पॉइंट टेकन, बिल्कुल ऐसा ऐसा भी था। अ, असल में ये जो वक्त है, सॉरी, ये जो वक्त है 3 साल का, ये जो ट्रेनिंग का टाइम है, उसमें हर चीज के लिए उनकी ट्रेनिंग हो गई कि किस तरीके से दीन पे कायम रहना है, चाहे कैसे भी हालात हो, भूखा रहना, प्यासा रहना, पेशेंस है ना। सबसे ज्यादा जो है वो सब्र की जब ट्रेनिंग होती है अपने बच्चों के लिए, हर चीज, हर बंदा हर चीज, मगर अपने प्यारों के लिए, प्यारों पे आई हुई तकलीफ नहीं बर्दाश्त कर सकता। हर चीज के लिए मुसलमान की ट्रेनिंग हो गई। और वहां पे एक चीज मैं क्लियर करती चलूं कि वहां पे सिर्फ मुसलमान नहीं थे, पूरे के पूरे खानदान मौजूद थे, दोनों के दोनों कबीले मौजूद थे, चाहे वो मुस्लिम्स हों चाहे वो ना हो, क्योंकि वादा था एक, जो कि अभी हमने से पहले वाली स्लाइड में जिक्र किया था। हजरत अबू तालिब ने जो है वो 2 खानदानों को बिठा के एक वादा लिया था। 3 साल गुजर जाते हैं, अ, मगर इस 3 साल में भी जब भी मौका मिलता है किसी को बाहर जाने का, तो वो इस्लाम की दावत देना नहीं भूलता। इस बात को याद रखिएगा। अब 3 साल के बाद मुहर्रम ही का महीना है, 10वां साल है नबूवत का। कुछ लोग इस सहीफे से खुश थे और कुछ लोग इस सहीफे से नाराज भी थे।
تو جو लोग नाराज थे उसमें से कुछ लोगों ने जो है अब इस सहीफे को खत्म करने की, चाक करने की, फाड़ने की, तगोदो की उसके पीछे काम किया। और उसमें सबसे पहला नाम जिसका आता है वो है हशाम बिन उम्र। ये शख्स जो है वो बनो हाशिम की मदद किया करता था। चुपके चुपके शेब अबी तालिब में अंदर गिला भी भेजा करता था। गिला यानी कि खाने पीने का सामान, वो भेजा करता था। और वो उसने क्या किया कि वो यहाँ से जो है वो एक और शख्स के पास यानी जहीर बिन अबी उमैया के पास पहुंचा। जहीर कौन थे? जहीर जो है वो भांजे थे हजरत अबू तालिब के, यानी कि हजरत अब्दुल मुतल्लिब की साहबजादी जो थी आतिका, उनके बेटे थे। तो जब वो उसके पास उनके पास पहुंचा तो उसने कहा, क्या तुम्हें ये गवारा है कि तुम मजे से खाओ पियो और तुम्हारे मामू का वो हाल है जिसे तुम जानते हो? अब जहीर ने सबसे पहला जवाब दिया, अफसोस में तन्हा यानी अकेला क्या कर सकता हूँ। हाँ, अगर मेरे साथ कोई और आदमी होता तो मैं इस सहीफे को यानी कि इस डॉक्यूमेंट को जो है वो फाड़ देता और साथ में उसके मिल जाता। तो हिशाम ने जवाब दिया कि एक और आदमी मौजूद है। तो कहा, कौन? बोला, मैं। अब जहीर ने कहा, अच्छा ठीक है, तीसरा आदमी तलाश करते हैं। अब जब वो आगे गए तो तीसरा आदमी जो उन्हें समझ आया वो था हशाम मोत्तम। हशाम मोत्तम बिन अदी जो है वो अब्दुल मनाफ की नस्ल में से थे, ठीक है ना। अब वो उसके पास पहुंचे और सेम सारी बातें दोहराई। उससे याद दिलाया कि कुरैश के साथ तुम्हारी हमनवाई है, तुम्हारे उनके साथ ताल्लुकात हैं। उन्होंने कहा, मैं अकेला क्या कर सकता हूँ। वही वही एक जवाब था जो मुसलसल कंटिन्यूटी के साथ 5 लोग हैं, मैं सबके नाम भी बताऊंगी और ये जवाब भी बताऊंगी। उन्होंने कहा कि तुम अकेले नहीं हो, 2 और लोग हैं। नाम बताया। फिर वो उस जब ये 3 लोग हो गए तो फिर बोला कि फिर वो गए अबुल जंतरी बिन हशाम के पास। अबुल जंतरी बिन हशाम के पास जब वो पहुंचे तो उन्होंने बोला कि ये इस तरह का मामला है, क्या तुम इससे खुश हो? अबुल जंतरी ने कहा, मैं अकेला क्या कर सकता हूँ। ने कहा, नहीं, तुम अकेले नहीं हो, इसके अलावा भी 3 लोग हैं। फिर 3 नाम बताए। इसके बाद इसी तरीके से 5वां शख्स जमा बिन असवद, वो उनके पास पहुंचे और सेम वही बातें दोहराई जो पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे, 5वें में ये बातें हो रही थी। और ये 5 लोगों ने सोचा कि सुबह जो है हम खाने काबा की तरफ जाएंगे और हम इस सहीफे के चाक करने की बात करेंगे सब में। अब जो जहीर थे यानी कि जो दूसरा शख्स है जहीर बिन अबी उमैया जो कि भांजे थे अबू तालिब के, इन्होंने कहा कि ये बात मैं स्टार्ट करूंगा और जो है वो आप उसमें मेरा साथ दीजिएगा आगे। अब जब जहीर वहां पे पहुंचे खाने काबा में और इसके बाद उन्होंने तवाफ के साथ चक्कर लगाए यानी कि बैतुल्ला के साथ चक्कर लगाए, उन्होंने कहा, मक्के वालों, क्या हम खाना खाएं, कपड़े पहने और बनो हाशिम तबाह और बर्बाद हो, ना इनके हाथ कुछ बेचा जाए और ना खरीदा जाए। खुदा की कसम मैं नहीं बैठ सकता यहाँ तक कि इस जालिमाना और कराबत शिकन सहीफे को चाक कर दिया जाए। यानी कि वो चाहते थे कि वो कह रहे थे कि ये शदीद जुल्म है, जुल्म की आखिरत है, मतलब खत्म है। हम चाहते हैं कि सहीफे को खत्म कर दिया जाए, चाक कर दिया जाए। अबू जहल मस्जिद उल हराम में ही मौजूद था उस वक्त। उसने कहा कि तुम गलत कहते हो, खुदा की कसम इसे फाड़ा नहीं जा सकता। इस पर जमा बिन असवद ने कहा, बाखुदा तुम ज्यादा गलत कहते हो, जब ये सहीफा लिखा गया तब भी हम इससे राजी नहीं थे। इतने में जो तीसरा शख्स था यानी कि अबुल जंतरी, उसने भी कहा, जमा ठीक कह रहा है, जो कुछ लिखा गया हम उसको नहीं मानते। इतने में चौथा शख्स मोत्तब बिन रदी, उसने भी यही वाली बात की। हशाम बिन उम्रो, उसने भी इसी तरह बात की। और ये बात इस तरह कंटिन्यू हुई तो अबू जहल ने जो है जब ये वाकया देखा तो कहा, ये बात रात में कहीं और तय की गई है। यानी कि उसने ताना दिया कि ये बात अभी नहीं हो रही, कि अचानक से मैं एक शख्स बोला तो दूसरा बोला तो तीसरा बोला, इसकी प्लानिंग हो के आई है पहले से। इसी दौरान अच्छा, हजरत अबू तालिब जो है वो उस वक्त मस्जिदुल हराम में मौजूद थे। कोई मुझे बताएगा हजरत अबू तालिब उस दिन मस्जिदुल हराम में मौजूद थे? एनी टीएल? क्योंकि ये वाला वाक्य, अब ये सारी प्लानिंग का हजरत अबू तालिब को तो नहीं पता था ना।
ओके, मैं कंटिन्यू कर देती हूँ। हजरत अबू तालिब इस वक्त मस्जिदुल हराम में इसलिए मौजूद थे कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक ख्वाब आया था कि सहीफे को दीमक चाट गई और सिर्फ वो जगह बची है जहां अल्लाह का नाम मौजूद है। तो अभी ये सारी बातें हो रही थी और सहीफा चाक ओके, सहीफे को जो है वो चाक करने की बातें हो रही थी और इतने में हजरत अबू तालिब आए और उन्होंने कहा कि सहीफा जो है वो दीमक खा चुकी है। तो किसी ने भी इस बात का जो है वो जवाब नहीं दिया, कि कोई ये बात नहीं माना। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि सहीफा ऑलरेडी खत्म हो चुका होगा, उसे कीड़ों ने खा लिया होगा। तो इसके बाद लोगों ने जो है बोला नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। तब हजरत अबू तालिब ने कहा कि अगर ये बात गलत हुई तो मैं मोहम्मद और तुम्हारे दरमियान से हट जाऊंगा। ये बात इतनी बड़ी थी कि अबू जहल ने जो है वो कहा कि ठीक है, हम जो है वो इस बात को मान लेते हैं। और जब वो सहीफे की तरफ बढ़े तो सबने देखा कि बिस्मिका अल्लाहुम्मा और जहां जहां अल्लाह का नाम था उसके अलावा सहीफा बचा ही नहीं था, उसे ऑलरेडी कीड़े खा चुके थे। अब क्योंकि सहीफा खत्म हो चुका था, ये लीगल डॉक्यूमेंट था, वो खत्म हो चुका था, कि अब कोई सिग्नेचर्स नहीं थे, कोई स्टैंप नहीं थे, किसी कबीले का कोई नाम नहीं था। तो तमाम लोग जो है वो बाहर आ गए। मगर ये सब देखने के बाद भी, कहते हैं ना कि कुछ भी अगर हो जाए, कि ये सब देखने के बाद भी जो है वो अबू जहल और बाकी के लोग ईमान नहीं लाए। कोई इसे जादू कहता था, कोई कुछ कहता था। तो ऐसे ही रवैये पे जो है वो कुरान में एक आयत है कि अगर वो कोई निशानी देखें तो रुख फेर लेते हैं और कहते हैं ये तो चलता फिरता जादू है। और कुफर जो है वो आगे चले गए, काफिर लोग आगे चले गए और आगे जाने के बाद जो है वो सहीफा चाक हो गया और तमाम लोग शेब अबी तालिब से बाहर आ गए। ये जो बाइकॉट था और उसके इफेक्ट से ये हम डिस्कस कर चुके हैं। तमाम लोग किस तरीके से सब हुआ, आगे हो गए। इस सब का हजरत अबू तालिब की जो सेहत थी उस पे बड़ा इफेक्ट हुआ, बड़ा असर हुआ। और इस असर के बाद जो है हम इसको आगे डिस्कस करेंगे। मगर मैं सिर्फ इतना जानना, इसको आगे डिस्कस करने से पहले मैं सिर्फ इतना जानना चाहती हूँ कि हमें ये बताइए कि ये जितनी भी ऑपोजिशन चल रही थी, इस्लाम जो है जब वो आया तो उस दौर के, वो दौर जो कि जहाँ पे अरबों का बड़ा नाम था, उसके अपोजिशन में आया। तो ये मूवमेंट, ये सब कुछ, इसको आप किस तरीके से देखते हैं? मैं फिर आगे की स्लाइड पे जाऊंगी, अगर आप मुझे बताएंगे कि इस पूरी मूवमेंट को आप किस तरीके से देखते हैं। मिस सादिया, आप कुछ ऐड करना चाहेंगे प्लीज? जी, मैं चाहूंगी कि पहले हमारे टीएल्स ने अब तक जो समझा है उसके हवाले से अभी तक जो कुछ भी आज के सेशन में उन्होंने सुना, इसके ऊपर कुछ कमेंट करना चाहें। अच्छा, सैरिश, आप अपना जरा सवाल दोबारा रिपीट करते हैं। वो अर्पा ने बोला है कि सवाल समझ नहीं आया। मैं कह रही हूँ कि अरब का उस वक्त बड़ा बोलबाला था, लोग अरबों की बात मानते थे। इस्लाम उनके अगेंस्ट आया था, उनकी जाहिलियत के अगेंस्ट आया था। इस्लाम कोई नया दीन नहीं था, मगर उस वक्त, अब आप उस वक्त दीन इस्लाम को, जो तहरीक के दीन चलाई जा रही थी, आप उसको किस तरीके से लेंगे? किसी भी चीज किस तरीके से लेंगे, क्या है वो? इस नई तहरीक को कहने का मतलब ये है कि अरबों के उस माशरे में इस्लाम एक नए दीन के तौर पे जो उभर के सामने आया, न सिर्फ अरबों के खिलाफ बल्कि उस वक्त के तमाम राइज मजाहिब के एक तरह से खिलाफ ही। अहले किताब बिल्कुल। की जो चीजें गलत हो चुकी थी उनके खिलाफ, और जो अहले किताब की चीजें दुरुस्त थी उनकी तो ज़ाहिर तायीद थी। लेकिन स्टैरिश का कहना दुरुस्त है कि चूंकि अरबों में आया था तो अरबों का जो सामना एक नई चीज से है, इस नई तहरीक के, ये जो दो तहरीकों का क्लैश नजर आ रहा है, इसके हवाले से आप कुछ कहना चाहेंगे कि आपकी क्या राय है या आपको क्या लगता है? अ, कुछ कुछ भी कमेंट जो आप ऐड करना चाहें, या इसको आज के जमाने। जी डॉक्टर इस्लाम।
آپ انمیوٹ کیجیے. آواز کلیئر ہے ابھی؟ اب آئیے. ہاں جی, پہلے آپ کا میوٹ تھا. اچھا مطلب یہ موومنٹ جو بائیکاٹ جو آج کا ٹاپک تھا، اس سے مطلب کیونکہ اگر ہم تھوڑا فاسٹ میں جائیں پرانے جو باقی پہلے نبی تھے جیسے حضرت نوح علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام، ان کو بھی مطلب کچھ اسی طرح کی سچویشن سے فیس کرنا پڑا کہ جب انہوں نے پیغام حق کو اپنے لوگوں تک پہنچایا، جو سب سے پہلے جو ان کا جو بڑا ضرب تھا نبیوں کے خلاف وہی تھا کہ ان کو آئسولیٹ کیا جائے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے قوم کو لے کر وہاں سے باہر نکلے، اور اسی طرح حضرت نوح علیہ السلام بھی کچھ لوگوں کے ساتھ تھے. اور جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد آنے والے جو جتنے بھی قوم تھے، مطلب جو لوگ اسلام کے لیے کھڑے ہوئے ہیں یا ہوں گے اور جو ہیں وہ بھی اسی طرح آئسولیٹ ہوئے ہیں. مطلب اگر اس سے یہ لے کہ آئسولیشن ایک مدت تک ہوتی ہے، چاہے وہ 3 سال ہو یا 10 سال ہو یا 30 سال ہو، مطلب آخر میں یہ آئسولیشن جو بائیکاٹ وغیرہ ہے یہ وہ ختم ہو جاتی ہے اور حق کا جو نعرہ ہے وہ بلند ہو جاتا ہے. بالکل بالکل. کوئی اور کچھ ایڈ کرنا چاہے گا؟ شکریہ. نہیں جی ارپا. جی میرا یہ سوال ہے کہ جب ان لوگوں کو علیحدہ بائیکاٹ کیا تھا تب مسلمانوں کا تو ثابت سمجھ آتا ہے، ان کے بھی تو بچے تھے، اپنے بچوں کو کی آواز کٹ رہی ہے. دیکھ کے جو بوڑھے وغیرہ ان کے ارپا آپ کی آواز تھوڑی کٹ رہی ہے. آپ کلیئر پہلے سے بہتر ہے لیکن کٹ رہی ہے ابھی بھی. جی یہ کہہ رہی ہوں کہ یہ جو مسلم کا بائیکاٹ جب ہوا تو ان کا مشکلوں کو برداشت کرنا تو سمجھ لگتا ہے کہ ان کا ایمان وغیرہ تھا، لیکن جو نان مسلم تھے ان کو کیا چیز موٹیویٹ کری تھی کہ وہ اپنے بچوں کو بھی ایسے بھوکا رکھیں اور خود بھی بھوکا رہیں؟ گڈ کوشچن. پہلے آپ اس کو رسپونڈ کریں گے کہ میں کروں؟ بالکل میں کروں گی. دیکھیں میں نے ابھی آپ سے بات کی تھی کہ عربوں کے اندر ایک چیز تھی کہ ان میں جو اپنے خاندان کی جو ایک فوقیت تھی نا وہ بہت زیادہ تھی. وہ اپنے خاندانوں کو نہیں چھوڑا کرتے تھے. تو اسی کا اب آپ اس سے ساتھ دینا کہہ لیں کہ اپنے خاندان کی ایک وہ اس کا کچھ انا پرستی بھی ہوتی ہے، کچھ ایگو بھی ہوتی ہے کہ نہیں یہ میرا خاندان ہے، اس کے ساتھ ایسا ہوگا، بعد میں میرے ساتھ کیا ہوگا، میرے نام کے ساتھ کہیں گے تم نے اپنے خاندان والوں کو چھوڑ دیا. تو کچھ ایسی ذہنیت بھی تھی اور کچھ وعدہ بھی تھا جو ابو طالب کے ساتھ کیا گیا تھا کہ ٹھیک ہے ہم تمہارا ساتھ دیں گے، اور اسی وجہ سے وہ اس طرف ہو گئے. بالکل. عربوں میں قبائلی حمیت جس کو ہم کہتے ہیں نا، اسٹرانگ فیملی بانڈ، یہ بہت زیادہ میٹر کرتا تھا. اور اگر آپ کو یاد ہو کہ جب ہم نے سیرہ کے شروع کے چیپٹرز ہم نے پڑھے تھے، میں نے کہا تھا ان ساری چیزوں کو یاد رکھیے گا. تو ہم نے یہ چیز پڑھی تھی کہ چونکہ عرب کی جو سوسائٹی تھی ادھر کوئی سینٹرل گورنمنٹ نہیں تھی، آپ کی فیملی ہی سب کچھ ہوتی تھی، آپ کا قبیلہ ہی سب کچھ ہوتا تھا، کیونکہ ہر قبیلہ اپنے اپنی تمام معاملات کی ذمہ داری اور نگرانی خود کرتا ہوتا تھا. اس کی خود ہی ذمہ داری لیتا تھا، خود ہی نگرانی کرتا تھا. جیسا ہمیں ایک حکومت کسی ملک میں رہتے ہوئے رائٹس دیتی ہے اور ہمارے رائٹس کی جو ہے پاسداری کرتی ہے کہ کوئی ہمارے رائٹس کو وائلیٹ نہ کرے، تو اسی طرح ان میں یہ سب کچھ ایک قبیلے کی ذمہ داری ہوتی تھی کہ ایک قبیلہ اپنے تمام افراد کا ذمہ دار ہے. اور اس کو آپ ایسے سمجھ سکتے ہیں کہ آج کے زمانے میں اگر جتنی بھی رسپانسبل حکومتیں ہیں، خاص طور پہ جو ترقی یافتہ اقوام میں تو اس چیز کا زیادہ خیال رکھا جاتا ہے. ہم جیسے تھرڈ ورلڈ کنٹریز کمپرومائزز بھی کر جاتے ہیں، مگر خیر آئیڈیلی اسپیکنگ کوئی بھی جو خوددار قوم ہوتی ہے وہ اس چیز کا خیال رکھتی ہے کہ ان کے ملک کے شہری کو کسی دوسرے ملک کی طرف سے کوئی نقصان نہ پہنچایا جائے. اس لیے ہم دیکھتے ہیں جب کسی ملک کے شہری کسی دوسرے ملک میں آفت میں پھنس جائیں تو اس ملک کی حکومت فوری طور پر ایڑی چوٹی کا زور لگاتی ہے اور اپنے شہریوں کو وہاں سے نکالنے کی کوشش کرتی ہے. وہ کسی بھی چیز میں پھنس جائے. ایمبیسیز بھی اسی لیے ملکوں میں ہوتی ہیں نا، جو کہ اپنے شہریوں کی حفاظت کا ذمہ لیتی ہیں. تو چونکہ عرب میں کوئی سینٹرل گورنمنٹ تھی نہیں، وہاں جو کچھ بھی تھا وہ یہ قبیلے ہی تھے،
और कबीले का सरदार और कबीले के अफराद, इनकी स्ट्रॉन्ग बॉन्डिंग होती थी और यही एक दूसरे को प्रोटेक्ट करते थे। एक कबीला दूसरे कबीले के मुकाबले में अपने कबीले को भरपूर उनका प्रोटेक्ट करता था, उनका साथ देता था। तो ये फैमिली बॉन्ड थी, बॉन्ड था उनका। और कबायली हमीयत जिसको हम कहते हैं, कि एक अपने कबीले को, आपको पता है ना, जैसे कि उनकी लड़ाइयाँ भी इसी तरह एक सिर्फ नाम और इज्जत की वजह से हुआ करती थी। तो ये सारी चीजें जो थी, जो नेचुरली इंसान के अंदर होती हैं, अपनी फैमिली बॉन्ड और कबायली हमीयत और प्रेजुडिस और अना, इन चीजों को फिर अल्लाह ताला ने चैनलाइज कर दिया कि आपकी ये तमाम चीजें फिर अल्लाह की खातिर होनी चाहिए। जो कुछ भी हो, हर बॉन्ड से बड़ा बॉन्ड एक मुसलमान का अल्लाह ताला के साथ होता है। जी, आगे कुछ और? कोई और इसमें ऐड करना चाहेगा? मुनीब। मुनीब। तो इसमें जो, अगर हम मूवमेंट की बात करें तो हम एक चीज़ देख सकते हैं कि जो मक्का का पीरियड है उसमें एक्सपोनेंशियल ग्रोथ है। सबसे पहले अल्लाह ताला ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत की इन सेंस के, जिस अगर हम सूरह दोहा को देखें, सूरह मुजम्मिल, सूरह मुदस्सिर देखें, और जो सूरह इकरा हो गई, तो उनमें सिर्फ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को टारगेट किया गया, उनको समझाई गई चीज़ें। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि जिस तरह कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया कि आप अपने ख़ानदान को दावत दें, अलग अलग लोगों को दें जो कि दीन की तरफ आ सकते हैं, जिसमें हम देख सकते हैं कि हजरत अली आए थे, फिर हजरत अबू बकर थे, हजरत खदीजा, हजरत तलहा, और बाकी जो शुरू शुरू वाले साहबा काम थे, हजरत उस्मान वगैरह। तो फिर पहले इंडिविजुअल, फिर शुरू हो गई थी मूवमेंट, फिर उसके बाद फिर आती है छोटी सदका देना, और छोटे छोटी चीज़ें, रोज़ा वगैरह, इस तरह की चीज़ें। फिर आ जाती है, अगर हम देखें तो फिर पब्लिक जो मूवमेंट थी, या पब्लिकली सबको दावत देना जनरल, जिस तरह जो वाक़या आया था सफ़ा पहाड़ी का, जिसमें अल्लाह ताला ने हुक्म दिया था कि सब पूरे मक्का में जो है वो दावत दी जाए। तो स्टेप बाय स्टेप मूवमेंट चली थी, और इसमें तकरीबन हर किस्म की चीज़ को ही टारगेट किया गया था। इंडिविजुअल टारगेट किया गया था, फिर पब्लिक टारगेट किया गया था, लोगों को टारगेट किया गया था, जो टूरिस्ट आते थे या हज करने आते थे या उम्रा करने आते थे, उनको टारगेट किया गया था। तो ये काफ़ी एक वैरायटी वाली मूवमेंट। बिल्कुल ठीक बात है मुनीब। मैं इसमें एक चीज ऐड करती हूँ। आजकल जितनी भी मूवमेंट्स होती हैं या मूवमेंट्स होती हैं, उसको किसी एक उसमें रखा जा सकता है, ब्लॉक में, किसी एक चीज में रखा जा सकता है कि इधर ये किसी एक स्पेसिफिक के लिए है कि ये सबके लिए है। इस्लाम एक ऐसी मूवमेंट थी, एक ऐसा रेवोल्यूशन था जो कि सबके लिए था। मगर इसको किस तरीके से शुरू किया? अगर अभी जैसे कि मुनीब साहब ने बात की कि पहले 3 साल सिर्फ तरबियत पे गुजारे गए, तस्किया नफ्स पे गुजारे गए। फिर इसके बाद एक खुली दावत हुई, जुल्म जोर का वाकया हुआ, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से पेशेंट्स को टेस्ट किया जाना। अल्लाह ताला ने जो है वो हर तरीके से ट्रेनिंग की है मुसलमानों की। नबूवत के 13 साल मुसलमानों की हर तरीके से ट्रेनिंग हुई है, और फिर हिजरत हुई है। और हिजरत के बाद पहली रियासत इस्लाम जो बनी, रियासत मदीना जो है, वो तब बनी जब ट्रेनिंग को मुकम्मल कर लिया गया, मुसलमानों को वहां पहुंचा दिया गया जहाँ कुछ सारी चीजें, मोस्टली चीजें देखें, अभी बहुत सारे अहकामात आने बाकी हैं, मगर ट्रेनिंग जो होती है उस सारे अहकामात को देने से पहले वो मक्के के अंदर मुसलमानों की गई है। किसी भी तहरीक को लेके क्या किस किस किस्म के ऑपोजिशंस आ सकते हैं, कोई बताएगा? किस किस स्टेज के ऑपोजिशंस आ सकते हैं? क्या क्या मुखालिफत हो सकती है? किन किन बेसिस पे, किस किस वजूहात पे? जी डॉक्टर इस्लाम। अच्छा, किसी थियरी को लेके जो सबसे पहले अगर हम सीरा से उठाएं, तो सबसे पहले जो नेशनलिज्म है, अरबों को अपने बुतों से ज्यादा अपने वो अरबियत और अपनी कौमियत के ऊपर ज्यादा फख्र था।
اس لیے انہوں نے اپنے بتوں کو مطلب اتنا نہیں کیا. جیسے کہ اگر ہم کرسچن اور جوز کو دیکھیں تو اپنے مذہب کو آگے رکھتے ہیں، پھر اپنے نیشنلزم اور اس کو بعد میں رکھتے ہیں. ون آف دیم از نیشنلزم، جو آج تک بھی چل رہا ہے. اور دوسرا ہے، پھر اگر دوسرے نمبر پہ آ جائے اسلام کو چھوڑ کے، پھر دوسرے لوگ دوسرے نمبر پہ اپنے مذہب کو لاتے ہیں. اس کے بعد اگر مذہب کے بعد اگر ہم کسی پوائنٹ آف ویو دیکھیں، پھر اس میں ریس بھی آ سکتا ہے، لینگویج بھی آ سکتا ہے. اور اسی لیے اسلام نے ہمیں ایک لینگویج دیا، ریسزم کو ختم کر کے نیشنلزم کو مطلب ٹو دا پوائنٹ آف کفر قرار دے کر کے آپ اسلام سے پہلے اپنے نیشنلزم کو نہیں رکھ سکتے. تب جا کے جب ہم اپنے سامنے مطلب ریلیجن کو رکھیں، تب یہ چیزیں آہستہ آہستہ ختم ہو جاتی ہیں. ریلیجن ادر دین اسلام اور نیشنلزم، ریس، لینگویج، میرے پاس تو مطلب یہی کچھ پوائنٹس ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. مس سعدیہ آپ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے؟ نہیں، آپ کنٹینیو کریں، اب ہمارے پاس ٹائم تھوڑا. اوکے. دیکھیں میں اسی چیز کو سمجھانا چاہ رہی ہوں کہ کسی بھی تحریک کی بہت ساری اپوزیشنز ہوتی ہیں، اس کو لے کے چلنے کے بہت سارے وجوہات ہوتی ہیں، اور ہر تحریک الگ الگ طریقے کی ہوتی ہے. ادھر وہ ریڈیکل ہوتی ہے، ریڈیکل وہ تحریکیں ہوتی ہیں کہ ہر چیز کو ریفارم کر دیا جائے، مطلب ریولیٹ کیا جائے، انقلاب لایا جائے، چیزیں بدل دی جائیں یا ریفارم کیا جاتا ہے. میں ایک ایڈ کرنا چاہوں گی سیرہ سے ایک اور واقعہ. 10ویں سال کا واقعہ، عام الحزن کا واقعہ ہے کہ ایون یہ تک ہوا کہ قریش جو ہے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بار پھر آیا اور کہا کہ اچھا ایک کام کرتے ہیں، یقیناً آگے آنے والے سیرہ کے سیشن میں اس پہ بات ہوگی. ایک کام کرتے ہیں کہ ایک دن کے لیے تم ہمارا دین فالو کر لو اور ایک کے لیے ہم تمہارا کر لیتے ہیں. اس طرح ہم آلٹرنیٹ چلتے رہتے ہیں. اور تب سورہ کافرون نازل کی اللہ تعالیٰ نے کہ ان سے منع کر دیا جائے کہ تمہارے لیے تمہارا دین اور ہمارے لیے ہمارا دین، کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا. اسلام بالکل اس چیز کے برخلاف ہے. وہاں پہ ایسی گنجائش ہی نہیں ہے کہ آدھا اسلام مان لیا جائے اور آدھا چھوڑ دیا جائے. جیسے کہ ہم آج کل بڑے کنفیوز مائنڈ کے ساتھ رہتے ہیں نا، کہ ٹھیک ہے یار اس چیز کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، یہ ہمارا فائدہ ہے، اور اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتے، یہ ہمارا فائدہ نہیں ہے. تو ایسا اسلام نہیں ہے. اور اسلام کو ماننے والوں کی راہ میں کانٹے تو ہیں. اگر آپ حق پر ہیں تو کانٹے تو ہیں. چینجز بھی ڈفرینٹ ٹائپ کے ہیں جو اسلام نے لائے. اٹس انوویٹو چینجز، کنزرویٹو چینجز نہیں ہیں. نہ سمجھنے والے، نہ ماننے والے اسلام کو کنزرویٹو ضرور کہتے ہیں، مگر سیرہ کا ہر پڑھا ہوا چیپٹر ہمیں یہ بتاتا ہے کہ کس طریقے سے ہم نے زندگیوں کو چینج کیا، کس طریقے سے وہاں پہ موجود لوگوں کی جہالت کو ختم کیا. ایسا نہیں تھا کہ عرب پڑھے لکھے نہیں تھے، جاہل تھے، نہیں، عرب جاہلیت میں مبتلا تھے. جاہلیت اس چیز کو کہتے ہیں کہ آپ کو سب پتا ہو مگر پھر بھی آپ آنکھیں رکھتے ہوئے اندھے ہوں، کان رکھتے ہوئے بہرے ہوں، زبان رکھتے ہوئے گونگے ہوں، آپ کو صحیح غلط میں فرق نہیں پتہ چل رہا. اور اسلام جو ہے اس نے آہستہ آہستہ سب سے پہلے گروپ کو، فیملی کو، پھر ایک چھوٹے گروپ کو، اور پھر اسلام تو دین ہے نا. دین دیکھیں اٹ از اے سسٹم جو کہ پورے کے پورے دنیا میں پھیلنا تھا. تو اس نے ایک ساتھ میں سب کے لیے ہے. آج بھی قرآن پاک میں ہر پرابلم کا سولوشن موجود ہے. بس ہم ہیں جو اسے صرف ثواب کی نیت سے پڑھتے ہیں. ہمیں پڑھنا چاہیے اس کو الگ طریقے سے. اسلام کا میتھڈ آف ورک واز ویری پیسفل. یہ جو ایکسٹریمزم جس پہ ہم بات کرتے ہیں جو کہ ہوتی ہے، جو لوگ کر جاتے ہیں، میرے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں پیشنس تھا. اور میں نے بہت سے ایسے واقعات پڑھے جہاں پلٹ کے جواب دیا جا سکتا تھا، مگر وہاں بھی انہوں نے جو ہے وہ پیشنس کے ساتھ اپنا. طائف کا معاملہ دیکھ لیں، جب وہ طائف میں گئے اور انہوں نے سب کو دعوت دی، فردن فردن دی، ایک دو کو نہیں، سب کو دی، تو وہاں بھی انہوں نے پیشنس دکھایا. اور ہر جگہ پہ تو اسلام جو ہے وہ نیا دین نہیں، گلوبل موومنٹ ہے.
مگر ہم سے پیشنس مانگتی ہے. اور اب جب میں یہ دیکھتی ہوں کہ ہمارے پاس سب ہے بٹ پیشنس نہیں ہے, تو اٹ از اے بگ پرابلم. میں صرف یہ آگے کر کے کنٹینیو کروں گی کہ ادھر اسلام جو ہے کوئی نیا مذہب نہیں ہے, مگر بہت سارے ایسے پرابلم ہیں جسے اسلام اب بھی فیس کر رہا ہے اس ماڈرن ورلڈ کے اندر. اور وہ پرابلم اس لیے ہے کیونکہ ہمارے دماغوں میں جو ہے وہ کنفیوژن ہے. ہم ایسا مسلمان بن ہی نہیں رہے جسے دیکھ کے لوگ سراہیں. اللہ بے شک اللہ چھوٹی چھوٹی چیزوں سے بھی خوش ہو جاتے ہیں, مگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ 52 کنٹریز آر مسلم کنٹریز نا. کون بول رہا ہے, کون بات کر رہا ہے غزہ کے لیے, اسرائیل کے لیے, کے اگینسٹ میں کوئی نہیں ہے, کوئی بات نہیں کرنا چاہتا. تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو ہم فیس کر رہے ہیں, اور اس میں سب سے پہلی چیز جو ہم فیس کر رہے ہیں دس از ڈس یونٹی امنگ مسلمس. اس وقت بھی جب اتنا ظلم و ستم ہو رہا تھا وہاں یونٹی تھی, اور اب جب ہم سکون سے اپنے گھروں میں بیٹھے تو ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں پہ لڑتے ہیں, وہ چیزیں جو لڑنے کے لیے بھی نہیں ہے. ایکسٹریمنزم بڑھ رہا ہے, ایجوکیشن میں ہم اتنے پیچھے رہ گئے ہیں کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ لوگ ماڈرن ورلڈ سے کمپیٹ کرنا مشکل ہو رہا ہے. ہمارا اکنامک اسٹیٹس, ایسی بات ہے ایجوکیشن نہیں ہے, ڈس یونٹی ہے, اکنامک اسٹیٹس خود ہی ویک ہو رہا ہے. ہمارے اندر سلیو مائنڈ سیٹ پیدا ہو چکا ہے. ہم غلام در غلام در غلام در غلام. تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے بچے تو خاص طور پہ کچھ ہیں جو ریولیوشنری چائلڈز ہوتے ہیں, آتھورائزیشن نہیں بچا ہمارے پاس. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو ہم اس ماڈرن ورلڈ میں فیس کر رہے ہیں, اور سب کا جواب جو ہے وہ سیرہ میں موجود ہے. اور اسپیشلی سیرہ کے یہ جو 13 سال ہے جسے ہم مکی 13 سال کہتے ہیں نبوت کے بعد کے, اور اس سے پہلے بھی آپ پوری زندگی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لے لیں, ہمارے پاس ہر چیز کا ایک ایسا جواب موجود ہے کہ بٹ ہم نہیں ڈھونڈنا چاہتے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اسے کنٹینیو کریں اور اپنے آپ سے صحیح سوال کرنا سیکھیں, اور جب ہم صحیح سوال کریں گے تو ہمیں صحیح جواب ملے گا. تھینک یو فار ٹوڈے. جزاک اللہ خیر. بالکل آپ نے صحیح بات کی, اور اینڈ نوٹ پہ یہی ایڈ میں بھی کرنا چاہوں گی کہ یہ چیز ہمیشہ یاد رکھیے کہ حق کی خاطر مشکل سے مشکل وقت بھی دیکھنا پڑ سکتا ہے, بڑی سے بڑی قربانی بھی دینی پڑ سکتی ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ کرام نے جس حد تک جا کے سختیاں جھیلی, جس حد تک جا کے انہوں نے مشکل وقت دیکھے, قربانیاں دی, اس کا تو 10واں حصہ بھی ہم تک نہیں پہنچا. اور ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں سے گھبرا جاتے ہیں, چھوٹی چھوٹی مشکلات کو سر پہ سوار کر لیتے ہیں. تو ہمیں پیشنس سیکھنی ہے, جیسا کہ سیرش نے بھی کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس تحمل کے ساتھ, جس صبر کے ساتھ, جس حوصلے کے ساتھ ہر طرح کے مشکل حالات کو سہا, وہ ہم کو بھی ان سے لازمی سیکھنا ہے. اسی کے ساتھ آج کے سیشن کو ہم اینڈ کرتے ہیں. عرفہ, آپ کا کوئی سوال ہے؟ اگر مختصر ہے تو کہہ دیں, ورنہ پھر گروپ میں آپ کو جواب دے دیں گے. جی عرفہ, پوچھ لیجیے. میرا سوال آپ سن لیں, اگر چھوٹا جواب ہوا تو آپ ابھی دے دیجیے گا یا بعد میں گروپ میں. میرا سوال یہ ہے کہ حضرت عمر میں ایک دم سے اتنا زیادہ چینج کیسے آ گیا؟ اگر ابھی کوئی شخص اسلام لاتا ہے اسے تھوڑی دیر لگتی ہے اس کے عقائد کو سمجھ, اس کو پورا ذہن سے مطلب صحیح سے رکھنے میں, لیکن ایک دم سے اتنا زیادہ چینج مطلب وہ تھوڑا موٹا ٹائپ فیل ہوتا ہے. تو وہ بس مجھے پوچھنا تھا. بہت اچھا سوال ہے, اور میں چاہتی ہوں کہ اس سوال کو ہوم ورک کے طور پہ آپ لوگوں کے ساتھ چھوڑ دیتی ہوں, اور ہم جب اگلا سیشن اپنا سیرہ کا شروع کریں گے جو کہ کل ہوگا انشاءاللہ, کل ہمارا دوسرا گروپ اپنی پریزنٹیشن دینے جا رہا ہے, سو اتنا زیادہ ٹائم نہیں ہے, آپ کو اپنے سوال کا جواب جلدی مل جائے گا. تو آپ لوگ ضرور اس پہ سوچئے کہ آخر کیسے ایک دم سے دل کیسے پلٹ سکتا ہے, یا ایک دم سے دل کیسے بدل سکتا ہے, اور ایک دم سے اتنی بڑی تبدیلی کیسے آ سکتی ہے. تو انشاءاللہ سیشن سٹارٹ ہونے سے پہلے ہم 5 منٹ لگا کے اس سوال کا جواب ڈھونڈیں گے مل کے. وقت کا خیال رکھیے گا, جلدی شامل ہو جائیے گا. اسی کے ساتھ آج کے سیشن کو ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم.